اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ منیر بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، 7 بچھڑیوں کی ایک لاٹ لے کے ہیں، زبردست کلیکشن ہے بچھڑیوں کی، زبردست۔ پہلے نمبر پہ تو آپ نے کوالٹی چیک کرنی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دوسرے نمبر پہ ان کا ریٹ بڑا مناسب کیا ہے منیر بھائی نے، نمبر دونوں منیر بھائی کے ہیں، جس پہ مرضی واٹس اپ کر دیں، کوئی آج تک ان کا ایشو نہیں آیا، بڑا صاف ستھرا سا کام ہے۔ لائیو کال پہ قد کارڈ دیکھ لیں، جانوروں کا میٹ ویٹ وغیرہ دیکھ لیں، جو بھی ججمنٹ آپ نے کرنی ہے۔ ان میں ماشاءاللہ ہر کلر کا، یعنی کہ 5 تو ان میں صحیح وال کی بچھڑیاں ہیں اور 2 جو ہیں وہ چولستانی ہیں، لیکن ہر بچھڑی جو ہے وہ ایک کوالٹی کے اندر ہے، ایک نسل کے اندر ہے۔ ایک بات آپ کو واضح کر دوں کہ یہی بچھڑی کسی فارم پہ کھڑی اور صرف فارم کا ٹیگ کان میں لگا ہو نا، آپ ڈبل ریٹ پہ بچھڑی خریدنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، حالانکہ اس فارم سے ان کا کوئی لنک نہیں ہوتا۔ موسٹلی فارمر حضرات جو بیچتے ہیں وہ تو دڑا دڑ بیچ رہے ہیں، مال یہاں سے لے کے جاتے ہیں، وہاں پر لے جا کر اپنا وہ سیل کرتے ہیں، بچے بنا بنا کے ان کو، کہ یہ جی بڑی نسلی ہیں ہماری، ہوتی کوالٹی میں ہیں لیکن وہ ڈبل ریٹ کر لیتے ہیں اپنا ٹیگ لگانے سے۔ 5 سائی وال بچھڑیاں ہیں، 2 چولستانی ہیں، ساری کی ساری اسی طرح کی ہیں۔ ان کے اندر بریڈر ہو تو منیر بھائی کہتا ہے 2-3 مہینے کے اندر اندر یہ کراس ہو سکتی ہیں۔ باقی آپ لائیو کال کر کے قد کاٹ چیک کریں، ان کو بولیں کہ لائیو کال پہ جانور چیک کروائیں، لائیو کال پہ زوم بھی نہیں ہوگا۔ دوسرے نمبر پہ جو ہے آپ کو اوریجنل کلر، اوریجنل چیز نظر آ جائے گی، یہی چیز ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، باقی آپ کی تسلی ہو جائے گی میٹ ویٹ کی، لائیو ویٹ کی، یہ چیزیں آپ دیکھ لینا۔ 85,000 روپیہ پر پٹھا کے حساب سے انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے، 85,000 روپے کی ایک بچھڑی ہے، ٹوٹل 7 بچھڑیاں فار سیل ہیں، کراسیبل ہیں، بندے کی بھی گارنٹی ہے، بندہ بہترین ہے، کارگو کی بھی گارنٹی ہے، کارگو بھی پورے پاکستان کے اندر ہوگی، مناسب سا کرایہ لگے گا، نقص ایپ کی بھی گارنٹی ہے۔ باقی رہی بات میٹ ویٹ کی، لائیو ویٹ کی یا دانت وغیرہ، یہ آپ 2-3 منٹ کا کام ہے، بے شک 5 بار چیک کریں، دوستوں کو دکھائیں، بزرگوں کو دکھائیں، لائیو کال پہ جانور قد کاٹ دکھا لیں، پورے پاکستان میں جس سٹی میں بھی بولیں گے منیر بھائی پہنچا دے گا۔ آپ کا ایک روپیہ مرے گا نہیں، جو آپ پیمنٹ آپ طے کریں گے وہ پیمنٹ آپ نے دینی ہے، کرایہ جو طے ہوا ہے وہ آپ نے دینا ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ سے کوئی ایکسٹرا پیسے لیں یا آپ کا مال بھیجیں نہ، جو چیز آپ دیکھیں گے وہی چیز آپ کے دروازے پر پہنچے گی۔ باقی مزید گپ شپ آپ منیر بھائی سے لگائیں، ویڈیو اچھی لگے دل کھول کے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور فیس بک کے جو دوست ہیں وہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، سپر ٹی وی کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے، فیس بک پیج شاہ چودھری کے نام سے ہے، اس کو بھی فالو لازمی کریں۔ جزاک اللہ۔